जितना आदमी अपने आप को अमूम में रखता है उतनी उसकी हिफाजत भी होती है। दावत के काम का जितना मेरे दोस्तों भाइयों अमूमी माहौल बनेगा ना, तो छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा हर एक को लगना आसान हो जाएगा। जैसे मस्जिद में टोपी रखने का माहौल होता है तो हर एक आदमी को टोपी रखना आसान हो जाता है। जुमा पड़ता है उसके लिए भी, ईद पड़ता है उसके लिए भी। माहौल है हमारे यहाँ, माहौल जो बनता है ना वो दो चीजों से बनता है। एक पैदल जमातों से, जो हमारी इस वक्त जोनों की जमातें चल रही है पैदल, इन पैदल जमातों से माहौल बनता है। और दूसरा अमूमी इज्तिमा से माहौल बनता है। इन अमूमी इज्तिमा के अंदर मेरे दोस्तों भाइयों मतलूब यह है कि हमारे यहाँ का नया नया मजमा आवे। तबलीग को अच्छा काम कहने वाला एक बहुत बड़ा तबका है, इनका जान माल नहीं लगा है, बहुत सारू काम छे, बहुत सारा लोग बहुत सारू काम, इसके 3 दिन जेल लगने लगे हैं। इस किस्म का जो मजमा है, इस मजमे को मेरे दोस्तों भाइयों इज्तिमा की उन्वान से अपने माहौल में लाना, यहाँ की मजलिसों के अंदर वो शिरकत करें, यहाँ के अमाल में शिरकत करें, नया नया मजमा। और अपना जहां जोन है अपने जोन के साथ ही इनका कयाम, जोनों की जमातें जिस मजमे को लेकर आवे वो अपने साथ अपने मजमे को कयाम करा। ये पीछे कुछ लोग बैठे अलग, भाई कौन लोग हैं आप? बड़ी हुसैन कौन है ये? भाई कौन लोग हैं आप लोग? या तो साथ में आ जाओ, हमारे पास आ जाओ, आप पास में आ जाओ, खड़े हो जाओ वहां से, अलग चौका मत बनाओ। मेरी तबीयत अजीब है, कोई इधर उधर देखता है तो मैं मुंतशिर हो जाता है मेरा जहन। इज्तिमा नए लोगों के लिए, कुछ सालों से ये देख रहे हैं कि इज्तिमा में वही हमारा मजमा आता है जो मानूस देहातों का है, मानूस मस्जिदों का है। हमारा ये इज्तिमा हम मैदान में रखते हैं, किसी मस्जिद में नहीं रखते हैं। क्यों रखते हैं? कि हर एक को आना आसान हो इसमें। और इज्तिमा की बरकत से मेरे दोस्तों भाइयों नए नए लोगों का जहन बनता है। एक आदमी तबलीग में लगेगा ना, वो गुजरेगा मेरे दोस्तों भाइयों पहले इज्तिमा से गुजरेगा, बड़े इज्तिमा से, छोटे इज्तिमा से, बयाना सुनेगा, जहन बनेगा। इसके बाद अल्लाह ताला इसको निकलने की तौफीक देगा। 3 दिन निकलेगा, कई मरतबा 3 दिन निकलेगा तो चिल्ला निकलेगा, खुद निकलेगा, घर में बच्चों की तरतीब बनाएगा। ये एक नए आदमी के लगाने का मेरे दोस्तों भाइयों बहुत ही आसान तरीका है। अब इज्तिमा में हर किस्म का आदमी आ जाता है और यहाँ मुख्तलिफ चीजें होती हैं, बयानात भी होते हैं, तश्कीलें भी होती हैं, यहाँ हमारे मुख्तलिफ इंतजाम भी होते हैं। और हर एक आदमी अलग अलग चीज से इंप्रेस होता है, असर लेता है। कोई खिलाने की तरतीब से मुतासिर होता है, कोई रातों में उठने वाले मजमे की तहज्जुद को देकर असर लेता है, कोई बयान से मुतासिर होता है, कोई आदमी इज्तिमा की किसी भी इंतजाम की छोटी बड़ी सिस्टम से मुतासिर हो जाता है। हमारी हर चीज यहाँ काम की है, हमारी हर चीज यहाँ दावत है। हमारा पिंडाल भी दावत है, खिलाने की हमारा जो निजाम है ये भी दावत है, खाने का जो निजाम है वो भी दावत है। मुझे याद है बहुत बरसों पहले मैं तर्केसर पढ़ता था, एक जमात आई मदरसे की मस्जिद में। हमारे यहाँ डाइनिंग टेबल पर ऐसे डाइनिंग टेबल होते थे, नीचे बैठते थे लेकिन जरा खाना ऊपर के डाइनिंग टेबल पर रखा जाता था। अब भी वही सिस्टम है मदरसे में। तो तलबा के साथ जमात ने भी खाना खाया, तो खाना एक प्लेट में 2 आदमी आमने सामने बैठ जामे, एक डाइनिंग टेबल से सब लाइन से बच्चे बैठ जामे। ऐसे मेरे ख्याल से 5 लाइन थी डाइनिंग हॉल के अंदर। तो जमात को भी एक जगह पर सेक्रेटरी ने बिठा दिया डाइनिंग हॉल के, आप यहाँ बैठ जाओ, मेहमान आप यहाँ बैठ जाओ। 12 आदमी थे, 13 आदमी थे, बैठ गए। जी मैं सबका खाया, खा के सब, अब बच्चे मदरसे के बच्चे होते हैं, बड़े छोटे हर किस्म के बच्चे जब उठे थे तो मैंने एक जायजा लिया कि जहां से हमारे तलबा हमारे साथी उठे थे मदरसे के, वहां दोनों तरफ खाना गिरा हुआ था, दाने गिरे हुए थे, कहीं कड़ी थी तो कड़ी के कतरात गिरे हुए थे। और मैंने वो टेबल भी देखा जहां से जमात खाकर उठी, एक दाना नहीं गिरा हुआ था।
میں اتنا متاثر ہوا، میں پڑھ رہا تھا مدرسے، میرا تبلیغ میں دین نہیں لگا تھا، میں اتنا متاثر ہوا، میں نے اپنے کئی ساتھیوں سے کہا، میں نے دیکھو یہ کھانے کا طریقہ ہے، سنت طریقہ، ایک دانہ نیچے نہیں ہے، ہماری ہر چیز ایک دعوت ہوتی ہے۔ اجتماع کوئی میلے کا نام نہیں ہے، بیانات سنانے کا نام نہیں ہے، ٹولے جمع کرنے کا نام نہیں ہے، اتنا مجمع ہو گیا اتنا مجمع ہو گیا، نہیں، اس کا نام نہیں۔ اجتماع ایک ذہن سازی کا موقع ہے۔ آپ جب آپ نے جہاں بستر ڈالا ہے، ایک نئے لوگ آ کر بیٹھ گئے وہاں، آپ ماشاءاللہ ان کا ذہن بنائیں گے، تعلیم کے موقع پر، بیان کے بعد تشکیل کے موقع پر، ایمان، اعمال، آخرت، بہت سے لوگ آپ ملیں گے۔ اجتماع میں کوئی بات انہوں نے سنی، زندگی بھر کے عزم کر لیا، نماز نہیں چھوڑوں گا، زندگی کے عزم کر لیا قرآن نہیں چھوڑوں گا، زندگی بھر کے لیے عزم کر لیا اپنی مسجد کا گشت نہیں چھوڑوں گا، جماعت میں جاؤں گا، بچوں کو بھیجوں گا۔ اتنی بڑی خیر وجود میں آ جاتی میرے بھائیوں، جس کا کوئی ہم آپ اندازہ نہیں کر سکتے ہیں۔ گودرا کی اجتماع کو آج بھی لوگ یاد کرتے ہیں، اس کی خدمت کو آج لوگ یاد کرتے ہیں، حالانکہ اس کے انتظام کرنے والے ہمارے بڑے بزرگ سب اللہ کی رحمت میں پہنچ گئے، بڑا طبقہ اللہ کی رحمت میں پہنچ گیا۔ سسٹم ہے ہماری ایک، یہ کوئی ٹولے شاہی نہیں ہے کہ جیسے چاہے ویسے کر لو، اس لیے یہاں ایک ایک چیز سلیقے سے ہوتی ہے، ہماری خدمت، ہمارا نظام، ایک ایک چیز۔ اس لیے میرے عزیز و میرے بھائیوں، ہمارے یہاں یہ انتظام ہے، اور یہ انتظام بھی لوگوں کو، میرے دوست بھائیوں، دعوت دینے کے لیے ہے۔ ہاں، ہم مجمع کو دعوت دیں گے، ظاہری بات ہے، آپ اپنے گھر میں 5 مہمان بلاتے ہیں تو 5 مہمان کا انتظام کرتے ہیں، چادر اچھی بچھاتے ہیں، گھر کے پردے اچھے لٹکاتے ہیں، پگ لچھڑیاں میلے ہوتے ہیں نئے لا کر رکھ دیتے ہیں، گھر میں ڈنر سیٹ ہوتا ہے اوپر ماریے پر، ابرائی پر، اس کو نیچے اتار لیتے ہیں، روز نہیں استعمال کرتے، 5 مہمان آ جائیں گے، مہمان ہم نے دعوت دی ہے، بلایا ہے، آپ کا میرا اخلاقی فریضہ بنتا ہے، کپڑون سے لے کر کھمبات تک ہم سارے مسلمانوں کو دعوت دیتے ہیں، اس آنے والے مجمع کو یہاں زیادہ سے زیادہ فیسلٹی ملے، یہ مجمع اجتماع کے اعمال میں جڑے، مجلسوں میں جڑے، بیانات میں جڑے، یہاں کے اعمال بیانات سے متاثر ہو کر جاوے۔ میرے دوستو بھائیوں، اس کو تمام قسم کی کھانے پینے سونے کی راحت ملے، گرم پانی کی ٹھنڈی میں راحت ملے، پینے کے اوپر پانی ٹھنڈا ملے، یہ سب ذمہ داری میری آپ کی ہے، ان آنے والے مہمانوں کا اکرام کرنا۔ حدیث میں ہے، جو اللہ رسول آخرت پر ایمان رکھتا ہو فلیکرم ضیفہ، اپنے مہمان کا اکرام کرے۔ یہ کسی کے کہنے پر نہیں آتے ہیں، لوگ سوموار، منگلوار، بدھوار 3 دن اپنا دھندا بند کر کے آئیں گے، لاری والا لاری بند کرے گا، رکشے والا رکشہ بند کرے گا، نوکری والا چھٹی لے گا، دکان والا دکان بند کرے گا، پھیری والا پھیری بند کرے گا، عظمت کے ساتھ یہاں پر آئے گا۔ اجتماع کے نام پر ایک عظمت ہے۔ اب آنے والے کا مجمع کا وقت صحیح وصول ہو، اس کو ساری راحت ملے، یہاں سے اس کو گھر جانے کا جی نہ چاہے، میرے بھائیوں، اس کا نام اجتماع ہے۔ احمد آباد کا ایک اجتماع ہوا، جس میں ہمارے یہاں کے ایک گاندھی نگر کے کلیکٹر سے ریٹائر ہوئے تھے، وہ اجتماع میں ریٹائر ہونے کے بعد ان کا پہلا اجتماع تھا۔ ماشاءاللہ اجتماع ہوا ہے، اجتماع میں ساری مجلسوں کے اندر بیٹھے اور سب ماشاءاللہ سننے کے بعد جب دعا ہوئی، اجتماع ختم ہوا، مجمع اٹھ کر جانے لگا، وہ وہیں بیٹھے دھاڑے مار کر رونے لگے۔ ہے افسوس، میں اپنے آپ کو کیا سمجھتا تھا، کلیکٹر یعنی کیا مطلب، آج مجھے پتا چلا کہ میں کہاں ہوں، میرا دین کس سطح پر ہے، میرا ایمان کس سطح پر ہے، میرا یہ حال ہے، میری بیوی، میرے بچے، میرا خاندان، میرا سماج کتنا پیچھے ہے دین کی محنت میں۔ وہ سر پکڑ کے رو رہا ہے۔ مجھے یاد ہے مرحوم اقبال بھائی نے مجھے یہ بات کہی تھی کہ ہم لوگ اس کے پاس گئے، کیونکہ ہم نے اس کا بہت اکرام کیا تھا، ہم کو معلوم تھا یہ کلیکٹر ہے ریٹائر، تو جب وہ رو رہے تھے تو ہم پیچھے بیٹھ گئے، جب وہ فارغ ہو تو ہم نے کہا صاحب خیریت چھو، تو انہوں نے اپنی ساری بھڑاس نکالی کہ میں کتنا پیچھا ہوں، کتنا بیکورڈ ہوں۔ میرے بھائیوں، لوگ یہاں سے عبرت لے کر جاتے ہیں، اپنی زندگی بدلنے کے عزائم نکل جاتے ہیں، اچھی نیتیں لے کر جاتے ہیں، لیکن یہ ہوتا جب ہے جب ہمارا یہ مجمع، ہمارا ضلع، ہمارے کام کرنے والے آنے والے مجمع کو پوری فیسلٹی دیں۔ ہم نے یہ سارا سامان اسی لیے بسایا ہے، مجمع کو فیسلٹی دینے کے لیے۔ الحمدللہ 1 روپیہ ہم کو کسی چیز کا بھاڑا نہیں دینا ہے، اللہ کا شکر ہے، 1 روپیہ نہیں بھاڑا دینا ہے، ورنہ
یاد ہے تمل ناڈو کی اجتماعات کے اندر ایک مرتبہ مولانا اسماعیل صاحب نے مجھے بھیجا تھا، کئی اجتماعات تھے ان کے، ہر اجتماع میں شرکت کرتا، پوچھتا یہ پنڈال، تو بولے اس کا 14 لاکھ روپیہ کرایہ ہے، 15 لاکھ روپیہ بھاڑا ہے۔ 3 دن کا 15 لاکھ روپیہ بھاڑا آپ دوں گے؟ میں 15 لاکھ میں ہم پورا پنڈال بنا لیں گے۔ مجھے یاد، اللہ کا شکر ہے ہمارا مال محفوظ ہے، ہمارا سامان ہے، یہ